أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. برنامج آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. موضوع ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے شفا اور علاج کس طریقے سے کیا جائے، سلسلہ وار پروگرام کے اسٹارٹ میں، پروگرام کے شروع میں آپ گفتگو سماعت کیا کرتے ہیں. آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ذکر کی جائے گی، اور ہمارے کافی حضرات نے اس بارے میں ریکویسٹ کی کہ قاری صاحب آپ اس آیہ مبارکہ کو دوبارہ ذکر کریں تاکہ ہم دوبارہ اس کو صحیح طور پر نوٹ کر سکیں. آج یہ آیہ مبارکہ دوبارہ ذکر کی جا رہی ہے. اس آیہ کی برکات بہت زیادہ ہیں، بے شمار ہیں. بالخصوص آج کے اس معاشرے کے اندر، جس معاشرے کے اندر میں اور آپ جی رہے ہیں، وہاں ہر تیسرا شخص یا ہر دوسرا شخص اس وہم گمان کے اندر مبتلا ہے، اس بدگمانی کے اندر مبتلا ہے کہ مجھ پر کسی نے جادو کر دیا ہے، اور نہ جانے وہ اپنے اس معاملے کو دور کرنے کے لیے کن کن حربوں کو استعمال کر رہے ہیں، اور نہ جانے وہ کن کن لوگوں کے پاس جا کر جادو ٹونے کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ بھی ان لوگوں کے پاس جو صرف اور صرف لوگوں سے پیسے ہی بٹور رہے ہیں. واللہ قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے اور اس آیہ مبارکہ کے طفیل انشاءاللہ العزیز، اگر واقعی میں آپ پر جادو بھی کسی نے کیا ہوگا تو صحیح بات تو یہ ہے وہ جادو اسی پر دوبارہ لوٹ جائے گا اگر اس آیہ مبارکہ کا صحیح طور پر ورد کیا جائے. اس آیہ مبارکہ کا ورد بہت ضروری ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے اندر عہدہ و منصب کے لحاظ سے ترقی دی ہے، مال و دولت کے لحاظ سے ترقی دی ہے، ہر لحاظ سے دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عروج دیا ہے، اور لوگ جہاں محبت کرنے والے ہوتے ہیں وہاں حسد کرنے والے بھی ہوتے ہیں. اگر اس آیہ مبارکہ کو آپ سب جتنے ویورز اس وقت ٹی وی سکرین کے جانب موجود ہیں، میں تمام سے گزارش کروں گا کہ اس آیہ مبارکہ کو تو لازم کر لیجئے اپنے لیے، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اگر کسی قسم کے جادو کے اثرات بھی محسوس ہو رہے ہوں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس آیہ مبارکہ کے طفیل جادو کا صحیح معنوں میں توڑ کر دیں گے. سبحان اللہ، ایک جادو کا وہ توڑ ہے جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ رب العالمین نے اس کا توڑ عطا فرمایا جبریل امین کے ذریعے. وہ معوذتین اور یعنی سورۃ الفلق اور سورۃ الناس ہے، اسے بھی اپنے معمولات میں شامل کیجیے. لیکن ساتھ ساتھ اس آیہ مبارکہ کو جو سورہ طہٰ کی آیت نمبر 68 اور آیت نمبر 68 ہے، غالباً آیت نمبر 68 اور 69 ہے، سورہ طہٰ آیت نمبر 68 اور 69، قل لا تخف، نوٹ فرما لیجئے، سورہ طہٰ آیت نمبر 68، قلنا لا تخف انك انت الاعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر
ولا يفلح الساحر حيث اتى. اس آیہ مبارکہ کو 100 ٹائم یعنی 100 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 11 دن تک ان لوگوں کے لیے جن پر جادو کے اثرات ہیں یا جن پر کسی نے جادو کیا ہوا ہے، تو واللہ اس آیہ مبارکہ کے طفیل جادو کا اثر اس شخص سے ختم ہو جائے گا. لیکن ہم اس یقین سے پڑھیں کہ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی کے محبوب بندوں کے مجربات یہ ذکر کیے جاتے ہیں کہ اللہ کے جو محبوب بندے گزرے ہیں، جو اولیاء اللہ گزرے ہیں، ان کی تعلیمات میں سے یہ جو وظائف ہیں یہ ذکر کیے جاتے ہیں. ان کے تجربات میں سے ہیں، یہ مجربات میں سے ہیں کہ اگر اس آیہ مبارکہ کو ہم 11 دن تک بلا ناغا 100 مرتبہ پڑھیں روزانہ، تو انشاءاللہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا. لیکن اگر اس کو ہمیشہ کا معمول بنا لیں کہ دن میں ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ اس آیہ مبارکہ کو پڑھیں، صرف 3 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک کر پورے جسم پر ہاتھ پھیر دیجیے، انشاءاللہ جو آج جس معاشرے کے اندر میں اور آپ جی رہے ہیں وہاں جادو ٹونے والے لوگ ان کے پاس جا کر اپنا حساب کتاب کراتے ہیں، اور اگر وہ کہیں کہ تم پر جادو ہے تو پھر ہم لے بیٹھتے ہیں اور سر کو پکڑ بیٹھتے ہیں کہ بھائی اب تو ہم پر جادو ہو گیا. واللہ آئیے قرآن سے تعلق جوڑیے، قرآن پر عمل کیجئے، قرآنی اعمال کو اپنائیے، انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کو قرآن کے ذریعے ہی دنیا میں بھی سکون عطا فرمائیں گے، اور دنیا سے جانے کے بعد قبر و حشر اور سبحان اللہ اللہ رب العالمین اسی طرح اپنا قرب نصیب فرمائیں گے. حضرین کرام، کوشش کیا کریں کہ قرآن سے ہی تعلق جوڑیں، اور لوگوں کا تعلق بھی قرآن سے جوڑیں، اور وہ لوگ جو بد اعمال لوگوں کے پاس، بے عمل لوگوں کے پاس جا کر اپنے اپنے معاملات کا ذکر کرتے ہیں، ان کو ان قرآنی آیات کی طرف توجہ دلائیں، اور ان کو اس آیہ مبارکہ کا، میں آج آپ کو اجازت دیتا ہوں، اس آیہ مبارکہ کو عام کیجئے، انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی کی غیبی مدد و نصرت کا نزول ہوتا چلا جائے گا. ناظرین کرام، آج ماشاءاللہ جمعرات ہے، اور جمعرات والے دن ہماری کوشش ہوا کرتی ہے الحمدللہ ہم پروگرام کے ایوری تھرسڈے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نماز کا سبق آپ کو پڑھایا کرتے ہیں، جس میں الحمدللہ بالترتیب ہم نے پچھلے پروگراموں میں باقاعدہ آپ کی نمازوں کو درست کیا، اور نماز کے سبق و نماز کے جو اسباق ہیں اس کو الحمدللہ ہم نے سبق کو ذکر اس کو درست کیا. آج کے پروگرام میں بھی انشاءاللہ العزیز ہم نماز جنازہ کی وہ دعائیں جو ضروری ہیں وہ ان کا ذکر الحمدللہ ہم کیا کرتے ہیں اور ان کی پریکٹس کروایا کرتے ہیں. آج بھی انشاءاللہ العزیز نماز جنازہ کی دعا کی پریکٹس کروائیں گے. ناظرین کرام، اکثر اوقات ہم نے دیکھا ہے واللہ والد کا جنازہ ہے، والدہ کا جنازہ رکھا ہوا ہوتا ہے، بیٹے کو جنازہ ہی پڑھنا نہیں آتا. بڑے افسوس کی بات ہے، حق تو یہ تھا بچے کا، بیٹے کا، کہ وہ والد کا جنازہ پڑھاتا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ بیٹے کو جنازہ پڑھنا ہی نہیں آتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ افسوس کی بات، بیٹے کا جنازہ رکھا ہوا ہے، والد کو جنازہ نہیں آتا، تو بہت افسوس کی بات ہے اور لمحہ فکریہ بھی ہے، تو اس جانب آپ کی توجہ بھی دلائی، اور الحمدللہ آپ نے پچھلے پروگراموں سے باقاعدہ الحمدللہ ہمارے ساتھ جوائن کر کے، اور الحمدللہ اپنی نماز جنازہ کی اس دعا کو الحمدللہ آپ نے درست کیا. آج بھی انشاءاللہ العزیز کی پریکٹس کرتے ہیں، اور آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے ہم آج کی سبق کی اور یعنی نماز جنازہ کی دعا کی پریکٹس کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا اللهم اغفر لحينا ومن
ميتنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا وصغيرنا وصغيرنا وكبيرنا وكبيرنا وذكرنا وذكرنا وأنثانا وأنثانا اللهم من أحييته منا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ومن توفيته فيته منا فتوفه على الإيمان دوبارہ پڑھ لیتے ہیں اس کو روانی کے ساتھ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صدق اللہ العظیم. محترم ناظرین کرام، الحمدللہ آپ نے میرے ساتھ مل کر آج نماز جنازہ کی بالغ مرد و عورت کے لیے جو دعا پڑھی جاتی ہے اس کی پریکٹس کی، اور الحمدللہ پچھلے پروگرام میں بھی باقاعدہ آپ نے ہمارے ساتھ پریکٹس کی تھی، آج بھی ہم نے دوبارہ اس جانب آپ کی توجہ دلائی کیونکہ بہت ضروری ہے یہ دعا، اور ہم نے دیکھا ہے اکثر. اب اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ایک دعا اور بھی ہے، اس کی بھی تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں تاکہ، کیونکہ بہت ضروری عمل ہے کہ یہ تو ان لوگوں کے لیے، کیونکہ بسا اوقات اکثر دیکھا ہے بالغ مرد و عورت کی نماز جنازہ اکثر ہوتی ہے، اور یقیناً یہ دعا بہت ضروری ہے اور اکثر لوگ اسی کو زیادہ پڑھتے ہیں. لیکن اگر وہ دوسری دعائیں جو نابالغ بچے کی ہیں وہ بھی یاد کرنی چاہیے، اگر وہ نہ آتی ہو تو یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آئیے اس کی بھی پریکٹس کروا دیتے ہیں آپ. ناظرین کرام، آپ ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، جنازہ نابالغ لڑکے کا ہو تو یہ دعا پڑھیں، نابالغ لڑکے کا ہو تو یہ دعا پڑھیں. کون سی؟ اللهم اجعله لنا اللهم
ثم اجعله لنا فرقا واجعله لنا فرقا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا شافعا ومشفعا. اسے روانی کے ساتھ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. اللهم اجعله لنا فرقا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. آئیے اس کا مفہوم یہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. مفہوم: اے اللہ تعالی، اس بچے کو ہماری نجات کے لیے آگے جانے والا بنا، اور اس کی جدائی کے غم کو ہمارے لیے اجر اور آخرت کا ذخیرہ بنا، اور اس کو ہماری شفاعت کا ذریعہ بنا، شفاعت کو قبول کیے جانے والا بنا. یعنی کہ اس دعا کو بھی ہمیں اپنے معمولات کے اندر، یعنی کہ نماز جنازہ کی دعاؤں کو یاد رکھنا چاہیے. اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ یہ دعائیں بالکل یاد نہیں ہوتیں، تو یاد رکھیے ان دعاؤں کو. نابالغ بچے کی دعا، ویسے تو یقیناً نماز جنازہ جب ہم پڑھتے ہیں تو نماز جنازہ کی جو دعائیں ہیں وہ تو تمام کی تمام جو بالترتیب ہیں اس کی ترتیب بھی ہم نے آپ کو پہلے بھی بتلائی تھی، لیکن جو ہمارے نیو ویور ہیں ان کے لیے بھی دوبارہ ہم اس کو ریپیٹ کر دیتے ہیں. دیکھ رہے ہیں ناظرین اکرام آپ ٹی وی اسکرین پر کہ نماز جنازہ، میت کے لیے جو نماز پڑھی جاتی ہے اسے نماز جنازہ کہتے ہیں، اور اس میں نماز جنازہ بالغ مرد و عورت کی بھی ہوتی ہے اور نابالغ بچے اور بچی کے لیے بھی ہوتی ہے. تو سب سے پہلے تکبیر کہی جاتی ہے، سب سے پہلے نیت کی جاتی ہے، اور نیت کے بعد پھر تکبیر کہی جاتی ہے، تکبیر کے بعد پھر ثنا پڑھی جاتی ہے، پہلی تکبیر کے بعد، دوسری تکبیر کے بعد درود ابراہیمی. یہ نماز کا، نماز جنازہ کا جو درود ابراہیم، نماز جنازہ کا جو درود ہے، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت وسلمت وبارکت ورحمت وترحمت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اسے بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن جو نماز کے اندر ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تیسری تکبیر کے بعد جنازے کی دعا. جنازے کی دعا سے مراد اگر بالغ مرد کی جنازہ ہے یا بالغ عورت کا جنازہ ہے تو اس کے لیے اللہم اغفر لحینا والی دعا پڑھیں گے، اور اگر نابالغ بچے کے جنازے کی ہے تو اس کے لیے وہی دعا جس کی آج ہم نے پریکٹس کی ہے. اور نابالغ بچی کی دعا انشاءاللہ العزیز ہم نیکسٹ پروگرام میں ضرور اس کی انشاءاللہ پریکٹس کریں گے. تو یہ بھی ترتیب ہے، ترتیب بہت آسان ہے، لیکن ہمیں اتنا مشکل نظر آتا ہے نماز جنازہ کہ نہ جانے پتہ نہیں کتنے مشکل ہے نماز جنازہ. بہت ہی آسان ہے، لیکن اگر ہم تھوڑی سی جستجو کریں گے، تھوڑی سی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ العزیز نماز جنازہ بہت ہی آسان ہے. تو نماز جنازہ بالغ مرد و عورت کے لیے جو دعا ہے وہ بھی بہت ہی خوب ہے. اس کو ہم نماز جنازہ کے اندر ہی نہیں بلکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہر نماز کے بعد جب آپ فرض نماز پڑھتے ہیں یا پڑھتی ہیں تو اس کے بعد بھی ان دعاؤں کو پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد یقیناً کسی بھی ماں باپ کا، والدین کا، بچہ یا بچی جب دنیا سے جاتا ہے تو ان کے لیے بہت بڑا ایک صدمہ ہوتا ہے، بہت بڑا ایک رنج ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی، معصوم بچہ ہوتا ہے، وہ معصوم بچی ہوتی ہے، آخر وہ تو بخشے بخشائے ہوتے ہیں، گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں. تو اللہ رب العالمین کی جانب، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بوسیلہ ان کو پیش کیا جاتا ہے، اور ان کے ذریعے سے کہ یا رب العالمین، یہ ہمارا بچہ تھا، ہماری بچی تھی، آج دنیا سے
یہ پردہ کر گئی ہے دنیا سے، ہماری آنکھوں سے دور ہو گئی ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت کے تقاضوں کو پورا کر دیا ہے یا رب العالمین، یا رب العالمین اس کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بھی بنا اور اس کے طفیل ہماری بخشش و مغفرت بھی فرما۔ ادنی کرام، بہت ضروری ہے ہم سب کو یہ یاد رکھنا ہے، آخر موت ہے، مرنا ہے، اور مرنے کی تیاری بھی ہمیں ساتھ ساتھ کرنی چاہیے۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ العزیز بالترتیب کسی موقع پر انشاءاللہ العزیز آپ کو میت کا صحیح طور پر تجہیز و تکفین کا طریقہ، یعنی کہ میت کو نہلانے کا طریقہ، میت کو کفنانے کا طریقہ انشاءاللہ پھر کسی موقع پر انشاءاللہ ضرور آپ کو یہ بھی بتلائیں گے، کیونکہ ایک بہت کمزوری دیکھی گئی ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ ہم جس معاشرے کے اندر ہم رہتے ہیں، مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں، لیکن واللہ ہم موت کو بھول چکے ہیں، اور موت کو بھولنے کے ساتھ ساتھ ہم موت کے جو جتنے موت کے ساتھ ساتھ جتنے ہماری مطلب یہ کہ ہماری مذہبی جو طریقہ ہے اس مذہبی طریقوں کو بالکل فالو نہیں کرتے، اور الحمدللہ میں یہ حقیقت کہہ سکتا یقیناً کہ بالکل یہ 100% 100% یہ بات ہے کہ 10% وہ لوگ ہیں جو صحیح طور پر نماز جنازہ کو اور میت کی تجہیز و تکفین کرتے ہیں، اور 90% یا 85% وہ لوگ ہیں جو صحیح طور پر نہیں کرتے، میں یہ وثوق سے کہتا ہوں بات۔ لیکن اگر ہم صحیح طور پر اس کے لیے کوشش کریں، ہر ایک مسلمان، ظاہری بات ہے ایک ماں نے، ایک باپ نے بچے کو پالا پوسا، اس کو جوان کیا، نہ اپنی گرمی دیکھی، نہ سکون دیکھا، نہ کچھ بھی، تو تمام اپنے سکون کو اس نے بچوں کی خاطر برباد کیا۔ آج بچے، اس کے ماں باپ کا جنازہ رکھا ہوا، بچے کو نماز جنازہ تو دور کی بات، بچے کو میت کو نہلانے کا طریقہ نہیں آتا، بڑے افسوس کی بات ہے، یہ بات دل کی گہرائی سے میں کہہ رہا ہوں ناظرین کرام۔ لیکن انشاءاللہ العزیز کسی موقع پر پھر بھی انشاءاللہ اس کی پریکٹس کروائیں گے۔ آج یہی دعا، بالغ مرد و عورت کی یہ دعا، اور ساتھ ساتھ نابالغ بچے کی جو دعا ہے، آئیے اسی کی پریکٹس کی جانب چلیں گے اور آپ کی کالز کی جانب بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اما جی، کیا حال ہے، خیریت سے ہیں؟ بھائی صاحب، پہلے تو میرا جی، میں 10,000 درود شریف میں نے پڑھا۔ ماشاءاللہ مجید، 10,000 مرتبہ درود شریف ماشاءاللہ آپ نے پڑھا، ماشاءاللہ اللہ مزید ہمت و طاقت۔ میری صحت نہیں ٹھیک، میں اکثریاں تے جا رہی ہوں، آج ڈاکٹر نے بھیجا۔ اللہ تبارک و تعالی کے لیے دعا کرنا، شفائے کلی نصیب فرمائے، شفائے تامہ نصیب فرمائے، اس لیے میں ایک ہفتہ آئی بھی نہیں۔ اچھا، اللہ رب العالمین آپ کی صحت اچھی نہیں تھی، آج اکثریاں پہ ڈاکٹر نے بھیج رہا ہے، دعا کرنا میری دعا۔ جی اما جی، آپ دعا پڑھیں، دعائے نماز جنازہ۔ اے نہیں، میں آج پڑھوں گی، سبق نہیں سناؤں گی۔ جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ دعا کرنا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ ناظرین کرام، ماشاءاللہ اما جی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ سسٹر فرام اولڈم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر، ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ، ہاؤ آر یو استاد؟ الحمد للہ، شکر عظیم، الحمد للہ، الحمد للہ۔ سسٹر پلیز یو کین ریسائٹ دعائے نماز جنازہ۔ جی درود شریف پڑھتے ہیں استاد۔ درود شریف، ہاؤ لانگ، ہاؤ مینی ٹائم؟ 7,000۔ ماشاء اللہ، 7,000، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ویری گڈ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ جی ان شاء اللہ، یس، ماشاء اللہ، یو کین ریسائٹ۔ جی، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اغفر لهيئنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، صدق اللہ العظیم۔ یس سسٹر، نیکسٹ دعا نابالغ بچے کی دعا۔ یس نیکسٹ دعا انشاءاللہ استاد۔ یس اس کی نہیں بنا استاد،
Yes, yes, now it's came. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل له لنا فوطا واجعل له لنا اجرا وزخرا واجعل له لنا شافئا شافيا ومصفا Okay, you can recite with me then inshallah more better your this dua inshallah. Inshallah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alhu lana. اللهم اجعله لنا فرقا واجعله لنا فرطا واجعله لنا راء عند فتحة please you can kill your فتحة فرطا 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 واجعله لنا واجعله لنا أجرا وزخرا أجرا وزخرا واجعله لنا واجعله لنا شافيا ومشفعا ومصفعا ومشفعا ومشفعا ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم sister you can practice السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته sister you can practice then inshallah more better you are this dua inshallah next caller کو شامل کر لیتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم السلام yes ما شاء الله sister نجیبہ yeah how are you الحمدللہ sister نجیبہ how are you Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sister Najiba, please you can recite Dua in Namaz Janaza. Inshallah. Yes, sister. A'udhu billahi shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام وتوفاه على الإيمان ما شاء الله next dua اللهم اجعله لنا فرطاً واجعله لنا أجراً وزخراً واجعله لنا شافئاً ومشفعاً MashaAllah, MashaAllah. You can recite with me then, inshallah, more better your last dua, inshallah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sister Najiba? Yeah. Okay, you can recite, please. After you. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله لنا. اللهم اجعله لنا فرطا. فرطا. واجعله لنا. واجعله لنا أجرا وذخرا. أجرا وذخرا. واجعله لنا. واجعله لنا شافعا ومشفعا. شافعا ومشفعا. ما شاء الله صدق الله العظيم. Najiba, you can practice. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Next caller, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister Amirun Nisa. Yes. MashaAllah, Sister Amirun Nisa, how are you? Alhamdulillah, I'm fine. How are you? Alhamdulillah, shukran azima. Sister Amirun Nisa, please, you can recite Dua Namaz Janaza. Okay. I also read the durood 13,500. MashaAllah, how many times? 13,500. MashaAllah, 13,500. Yes. MashaAllah, MashaAllah, inshaAllah, Allah reward you, inshaAllah. In dunya, in akhirah, inshaAllah. MashaAllah. Okay, you can decide now. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. ما شاء الله. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ما شاء الله ما شاء الله. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله. Next دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله لنا. Hi, make short, please. اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافئا ومشفعا. ما شاء الله ما شاء الله. Sister Amirun Nisa. ما شاء الله. You can more practice last dua, okay? جزاكم الله خيرا. Next caller. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. Sister Arbegum. جي. ما شاء الله. Sister Arbegum, how are you? Fine. How are you, sir? Alhamdulillah. Sister Arbegum, please, you can recite dua in namaz janaza, please. I read in Durood Sharif. MashaAllah, how many times you read, MashaAllah? 6,000. How many times? 6,000. 6,000? Yes. MashaAllah, this competition very hard. Please, you can more recite, okay? I can try. InshaAllah. Okay, now you can recite, please. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا
وذكارنا. Don't make long calf. Calf is make short. وذكارنا. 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 ما شاء الله. وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ما شاء الله. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله. Next دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله لنا فرة واجعله لنا أجرا وذكرا واجعله لنا شفيعا ومشفعا. شافيعا ومشفعا. شافيعا ومشفعا. MashaAllah, MashaAllah. Sister R. Begum, please, you can more practice last dua, then inshallah more better. Okay. Assalamualaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Next caller, assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, Mrs. Hussain, kya haal hai aapka? Ji, alhamdulillah, aap kaise hain? Allah ka bada shukar, bada karam, alhamdulillah. Mrs. Hussain, MashaAllah, kitna martaba durud salam pada aapne? درود سلام 1,94,000 ماشاءاللہ 1,94,000 الحمدللہ دو ویک کا کافی جمع ہو گیا اور الحمدللہ بہت پڑا ماشاءاللہ دو لاکھ کے قریب قریب ماشاءاللہ سسٹر آر بیگم کا 6,000 آپ کے ساتھ ملائیں تو پورا 2,00,000 ہو گیا الحمدللہ اس ویک تقریباً ہمارے پاس تقریباً 3,00,000 سے اوپر الحمدللہ درود مبارک ماشاءاللہ جمع ہو گیا الحمدللہ الحمدللہ ایک کوشش ہے چھوٹی سی اللہ کریم اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے جی ماشاءاللہ میں تو آپ کو دعائیں دیتی ہوں آپ نے ہمیں اس طرف لگا دیا جو درود شریف کے آپ پڑھتے تھے لیکن بہت کم پڑھتے تھے ابھی تو بس گاڑی چلاتے ہوئے بھی انگلی میں لگائی ہوتی ہے کاؤنٹنگ تو اس میں پڑھتے رہتے ہیں ہانڈی پکاتے ہیں تو ہم بھی پڑھتے ہیں ہر وقت بس مطلب ہے درود شریف کی جو ورد ہے نا بہت ہی مجھے اچھا لگا کہ یہ ہمیں عادت ہو گئی ہر وقت پڑھنے کی اس کو الحمدللہ الحمدللہ مسز حسین میں آپ کو یہاں ایک ٹپس بتاتا ہوں واللہ ہماری وہ مائیں وہ بہنیں جو گھروں میں اکثر کھانا وغیرہ پکاتی ہیں لیکن گھر والے پسند نہیں کرتے کیونکہ اگر اس میں ذکر کیا جائے اور باوضو ہو کر کھانا پکایا جائے نا اور اسی طرح درود مبارک پڑھتے ہوئے سبحان اللہ درود و سلام پڑھتے ہوئے وہ کھانا پکایا جائے تو وہ کھانا اندر بھی ایسی روحانیت پیدا کرتا ہے کہ انسان کے اندر نیکی کرنا اور نیکی کا جذبہ اندر پیدا ہو جاتا ہے سبحان اللہ نیکی کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر استقامت نصیب فرمائے بہت بہت ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت خوش ہو رہا خوشی ہے اندر سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکات نسل در نسل نصیب فرمائے جی اسٹارٹ لیجئے نماز جنازہ کی دعا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا اللہم من احییتہ منا فأحیه علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان ماشاءاللہ نیکسٹ دعا دوسری دعا بھی پڑھوں جی پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وذخرا واجعلہ لنا شافیعا ومشفعا ماشاءاللہ ماشاءاللہ میری بہن مسز حسین الحمدللہ آپ نے کافی حد تک الحمدللہ یہ بہتر سنا ہے میرے خالد پہلے آپ کو ماشاءاللہ یاد ہے یہ الحمدللہ
तो इंशाल्लाह थोड़ी बहुत कर रहे हैं, बस आपकी मेहनत है और हम भी कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह थोड़ी सी मजीद मेहनत करेंगे, थोड़ी सी हरकत को खींच रहे हैं, इंशाल्लाह हरकत को शॉर्ट करें, बाकी इंशाल्लाह बेहतर हो जाए। बहुत शुक्रिया कॉल करने का, जज़ाकुमुल्लाह खैर। नेक्स्ट कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मिसेस अख्तर। माय नेम इज सुरैया। मिसेस सुरैया, माशाल्लाह बहन सुरैया है, माशाल्लाह बहन सुरैया, क्या हाल है, खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी। दुआए नमाज जनाजा पढ़िए। इंशाल्लाह। औजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان منا میں نون کے بعد الف ہے تھوڑا سا اسے ایک الف کی مقدار کھینچیں گے منا ٹھیک ہے منا فتوفه على الإيمان جی سیکنڈ دعا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعله لنا فراطا واجعله لنا أرجا وذكرا واجعله لنا دوبارہ پڑھیے واجعله لنا کے بعد کیا پڑھا اجرا پہلے شرم بہت جی واجعله لنا اجرا اللهم اجعله لنا فراطا واجعله لنا اجرا واجعل اجرا وذكرا واجعله لنا شافيا ومشفعا ما شاء الله ما شاء الله بہن سریا آپ بھی کوشش کریں درود و سلام بھی ساتھ میں پڑھا کریں اور ایوری تھرسڈے الحمدللہ ہم دعا بھی کرتے ہیں اور درود و سلام پھر بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کرتے ہیں تو اس کو بھی معمول بنائیے بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی مسز بیگم مانچسٹر سے جی ماشاءاللہ مسز بیگم آپ کتنا درود و سلام پڑھ رہی ہیں جی پڑھ رہا ہوں ہاں جی پڑھ رہا ہوں کتنا پڑھا آپ نے میں کاؤنٹنگ نہیں کیا ہاں کاؤنٹنگ ضرور کریں اور کاؤنٹر کی تصویر لے لیں کاؤنٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ خود کاؤنٹ کرے گا آپ نوٹ کریں گے صرف ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے تو نماز جنازہ کی دعا پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا صوت کو لائٹ فول ماؤتھ کریں وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا ومن توفيته منا فتوفه
صفه على الإيمان. إيمان. على الإيمان. جي نيكست دعاء. جي نيكست دعاء پڑھیں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل حلنا فرطا واجعله لنا وجرا واو نہیں ہے, واو نہیں ہے. اجرا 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 وزخرا واجعله لنا شفيعا ومشتحقا شافيعا شافيعا ومشفعا ومتفعا ومشفعا. ما شاء الله ما شاء الله. سسٹر مسز بیگم پلیز اس کی پریکٹس کریں تو انشاءاللہ مزید انشاءاللہ بہتری آئے گی. حضرین کرام الحمدللہ اس ویک بھی تقریباً ہمارے پاس 3,08,000 تقریباً سم تھنگ جو ہے نا الحمد للہ درود و سلام بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کر کے اور دعا کرتے ہیں. حضرین کرام یقیناً درود و سلام ہم تو پڑھتے ہی اپنے معمولات کے اندر, لیکن درود و سلام کا جو کاؤنٹ کرنا ہے یہ یقیناً اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کوانٹٹی نہیں چاہیے, اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کوالٹی چاہیے, یہ ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں. لیکن انسان کو اپنے وقت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. آپ معمولات کے اندر آپ نے ایک تسبیح پڑھی نہ پڑھی کوئی پرواہی نہیں تھی, لیکن اب جب آپ اسے کاؤنٹ کرتے ہیں ایک گھنٹے کے اندر آپ نے 2000 ٹائم درود و سلام پڑھا تو آپ کو ایک وقت کا اہمیت کا اندازہ ہوا کہ میرے ایک گھنٹہ کتنا قیمتی ہے کہ میں ایک گھنٹے کے اندر تقریباً 20,000 مرتبہ یا تقریباً 200 مرتبہ یا تقریباً 2,000 مرتبہ درود و سلام میں پڑھ لیتا ہوں یا پڑھ لیتی ہوں. تو اس کو جتنے ویورز ہیں میں تمام سے گزارش کروں گا اس کو معمولات بنائیں اور انشاءاللہ جمعرات والے دن ہمیں پیش کریں انشاءاللہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں. شب جمعہ کی رات بڑی مقبولیت کی رات ہوتی ہے تو اس بارگاہ میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر کے آئیے دعا کرتے ہیں, دعا میں شامل ہو جائیں. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. یا ارحم الراحمین, یا ذا الجلال والاکرام, یا حنان و یا منان, تیرے کرم تیرے فضل تیری توفیق سے ہم یہ قرآن کو پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں لوگوں کو سمجھتے ہیں سمجھاتے ہیں. یا رب العالمین یا رب العالمین یہ پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہیں. یا رب العالمین یا رب العالمین جتنے درود و سلام پڑھنے والے ہیں یا رب العالمین, جتنا تیرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں یا رب العالمین, دونوں جہانوں میں یا رب العالمین اس کا بہترین انہیں اجر عطا فرما. یا رب العالمین تمام کے ثواب آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات تمام کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. بالخصوص اس وقت تیرے سامنے جو دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں یا رب العالمین, ان کے جتنے اعزاء قارب یا رب العالمین, والدین میں سے مشائخ میں سے جو بھی اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے یا رب العالمین, تمام کی ارواح کو اس سال ثواب کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. بالخصوص اپنے آبا و اجداد اور اپنی والدہ محترمہ کی روح کو اس سال ثواب کرتا ہوں, قبول و منظور فرما. یا رب العالمین تمام کی بخشش و مغفرت فرما, سبھی کے درجات کو بلند فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین درود و سلام کی برکات ہم سب کو نصیب فرما. یا رب العالمین قرآن کی برکات ہم سب کو نصیب فرما, اس کے طفیل یا رب العالمین دنیا میں رہتے ہوئے سکون والی زندگی نصیب فرما, ہر قسم کے صائب و تکالیف سے محفوظ فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین عالم اسلام پر اپنا خاص فضل فرما. یا رب العالمین جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں دعاؤں کی تمنا رکھتے ہیں یا رب العالمین, سب کے حق میں ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. یا رب العالمین بالخصوص جو درود و سلام میں ہمارے ساتھ حصہ لیتے ہیں ان کے گھروں میں ہمیں سکون نصیب فرما. بالخصوص یا رب العالمین مسز حسین کے گھر میں ان کے جو بچے یا رب العالمین معذور ہیں یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام, تو اپنے کرم اپنے فضل سے یا رب العالمین صحت بری زندگی نصیب فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین بقیہ جو ہمارے ویورز ہیں بچے ہیں یا رب العالمین سب کے لیے یا رب العالمین دعا کرتے ہیں, سب کا نام لینا تو یا رب العالمین تیری بارگاہ میں نام
کی ضرورت نہیں یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، سب ہی کو نسل در نسل یا رب العالمین اس کی برکات نصیب فرما یا رب العالمین، جب تک دنیا میں زندہ ہیں دین پر ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرما، اور جب دنیا سے رخصت ہوں تو زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔